अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरे यूट्यूब चैनल शैली उर्दू स्टोरीज़ में खुश आमदीद। आज मैं आपको एक लड़की पर बीती सच्ची उर्दू परी कहानी सुनाने जा रही हूँ। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब और लाइक कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप तक पहुँचती रहें। इन दिनों उम्र 16-17 बरस थी। अच्छे बुरे की तमीज़ और दुनिया को बरतने का ढंग नहीं आता था। सोचों में गहराई न थी कि ज़िंदगी और मुस्तकबिल के फ़लसफ़े को समझती। बस अच्छी शक्लों पर मर मिटने को जी चाहता था। ये उम्र का वो दौर था जब दिल को साथ तलाश होती। मैं भी मकसद नहीं जानती थी। नज़रें किसी हसीन साथी की आरज़ू में बेकरार रहती थी और मेरी भोली माँ मेरी नज़रों का मफ़हूम न समझती थी। तभी उन्होंने कभी छत पर जाने से मना नहीं किया। उनका ख्याल होगा ये और तो नहीं आती जाती, एक छत ही तो है खुली फ़िज़ा में सांस लेने के लिए। ये इतवार का दिन था। काफ़ी दिनों से सामने वाली बिल्डिंग में बलाई मंजिल पर जो फ्लोर खाली था, आज वहाँ ज़िंदगी के आसार नज़र आए। एक खूबरू नौजवान गैलरी से झांक रहा था। अचानक इसने नज़र ऊपर उठाई और मुझे छत की मुंडेर से अपनी जानिब तकते पाया। बेख्तियार वो मायने खेज अंदाज में मुस्कुरा दिया और मैं पीछे हो गई। पर अब चैन कहाँ था। ज़रा देर बाद फिर झांका। इसने खुशदिली से हाथ हिलाया। नवीस से मेरी शनासाई हो गई। बस ऐसी ही एक झलक से शुरू होकर एक मुकम्मल दास्तान पर ख़त्म हुई। मगर मेरी ज़िंदगी का ये सफ़र मंजिल पा लेने के बावजूद भी नामुकम्मल रह गया। एक रोज़ जबकि छत से झांक रही थी और नवीद मुझे इशारे कर रहा था, मेरी शामत आमाल वालिद साहब गली से नमूदार हो गए और वो घर की जानिब आ रहे थे। मैं तो अपनी दुनिया की रंगीनी में खोई हुई थी। इनके आने का एहसास न हुआ, लेकिन अब्बू ने मुझको निगाहों की ज़ुबान में नवीस से गुफ्तगू करते देख लिया। घर आए तो वालिदा से पूछा, सुल्ताना किधर है? वो छत पर होगी या यहीं कहीं होगी। उन्होंने कहा, छत पर होगी या यहीं कहीं होगी, इसका क्या मतलब? सुगरा बेगम, कमाल है, तुम जवान बेटी की माँ हो और तुमको खबर ही नहीं कि तुम्हारी बेटी कहाँ है। दोपहर है, इस वक्त वो छत पर क्या कर रही है? वालिद साहब का गुस्सा देखकर अम्मी ऊपर छत पर आ गई। जब मुझे कदमों की आवाज़ आई तो मैं अम्मी के ऊपर आने से पहले ही सीढ़ियों में पहुंच गई। अम्मी ने कहा, इतनी धूप में छत पर क्या कर रही हो? अब्बू गुस्से में हैं। मेरा दिल धड़क उठा। खुदा ना करे मुझे नवीस से इशारों में बातें करते तो नहीं देख लिया। दिल दुरुस्त खदशे से धड़का था। अब्बू ने कहा था, अब सुल्ताना, इस वक्त तुम्हारा क्या काम है और सामने वाली बिल्डिंग पर तुम्हारी कोई दोस्त रहती है? नहीं तो? अब्बू बस इसी कदर मैं कह सकी। वो भी इसी वक्त गुस्सा पी गए, लेकिन इनके दिल में जिस खदशे ने सर उठाया था, इसने एक ऐसी फ़िक्र का रूप धार लिया जो तब तक की मानिद अब्बू की हड्डियों को गिला रहा था। मेरे अब्बू दिन रात मुझे ब्याने की चारासाजी में लग गए। करीबी रिश्तेदारों से जिक्र किया कि मेरी बेटी का रिश्ता तलाश करें। ख़ानदान में कोई अच्छा रिश्ता न था। एक दोस्त के तवस्सुत से वालिद साहब को भी मेरे लिए मुनासिब रिश्ता मिल गया। एक रोज़ वालिद के दोस्त शाकिर साहब की बेगम हमारे घर आईं। उन्होंने मुझे देखा और पसंद कर लिया। जब अम्मी ने मुझे आगाह किया तो मैं परेशान हो गई। अम्मी ने जब मुझे इस लड़के की फ़ोटो दिखाई तो आम शक्लो सूरत का था। एक आँख मुझको न भाया और मैंने अम्मी से कहा, मैं हरगिज़ इससे शादी नहीं करूँगी। मर जाऊँगी लेकिन मैं इससे शादी नहीं करूँगी। उन्होंने कहा, सुल्ताना, तुम खुद अपने अब्बू से बात करो। अगले रोज़ जब अब्बू दफ्तर चले गए तो मैंने मौका पाकर छत पर आई और कागज़ पर सब लिखकर नवीद की तरफ फेंका। नवीद ने जवाबी कार्रवाई में मुझे दूसरे दिन पार्क में बुला लिया। मैंने अम्मी से कहा, अम्मी, मैंने फारिया के घर जाना है। वो तो बात ठीक है,
پر تمہارے ابو آ جائیں گے تو وہ ناراض ہو جائیں گے۔ نہیں امی، میں ابو کے آنے سے پہلے ہی آ جاؤں گی۔ امی نے اجازت دے دی۔ اچھا سلطانہ، جلدی آنا۔ میں نے فٹافٹ چادر کی اور پارک میں چلی گئی۔ آج ہم پہلی بار ہی مل رہے تھے۔ نوید نے کہا، میں چھوٹے موٹے بزنس کے لیے یہاں شفٹ ہوا ہوں اور میرا آگے پیچھے کوئی نہیں ہے۔ سلطانہ، میں تم سے شادی تو کرنا چاہتا ہوں، پر اپنے بڑوں کو کیسے لاؤں؟ وہ یہاں پر نہیں ہیں۔ اچھا تم فکر نہیں کرو، میں امی سے بات کرتی ہوں۔ ہم دونوں اپنے اپنے گھروں میں آ گئے۔ نوید اس قدر خوبصورت اور ہینڈسم تھا جیسے کسی ملک کا پرنس ہو۔ جب گھر آئی تو امی سے کہا، نوید کے بارے میں بات کی تو امی نے کہا، ٹھیک ہے، میں تمہارے ابو سے بات کرتی ہوں۔ جب امی نے ابو سے بات کی تو ابو غصے میں آ گئے اور کہا، میں جانتا ہوں اس لڑکے کو، محلے میں نیا آیا ہے، نہ آگے نہ پیچھے، میں اس کو اپنی بیٹی کیسے دے سکتا ہوں؟ ابو نے اتنی بلند آواز سے کہا کہ میں نے سن لیا۔ 2-3 دن سوچ بچار میں گزر گئے۔ ادھر ماں نے میری شادی کی تیاری شروع کر دی۔ میں نے موقع پا کر پھر نوید سے بات کی تو اس نے کہا، مجھ سے بچھڑنے کا ڈر ہے تو مضبوط قدم اٹھانا ہوگا، میرے ساتھ چلو، کورٹ میں نکاح کر لیتے ہیں۔ آخر اس کی ہمت دلانے پر ایک رات جب کہ امی ابو سو رہے تھے، چپکے سے گھر چھوڑ کر نکل آئی اور اس کی کار میں بیٹھ کر ہمیشہ کے لیے گھر چھوڑ دیا۔ یوں والدین کی بے خبری میں ان کی مرضی کے خلاف اپنی پسند کی شادی کر لی۔ ہم دونوں دوسرے شہر رہنے لگے۔ اگرچہ والدین کو دھوکہ دینے کا قلق ضرور تھا، مگر اس وقت اپنی خوشی اور اپنے خواب عزیز تھے۔ نوید نے کوئی کمی نہ کی، اچھا کھلایا، اچھا پلایا، روز سیر کو لے جاتے۔ مجھے تو اپنے شوہر کے ساتھ کبھی خرچے کی تنگی بھی محسوس نہ ہوئی تھی، لیکن اس بات کا علم نہ تھا کہ نوید کیا کام کرتے ہیں۔ جب کہتی تو یہی کہتے، تم کو میرے بزنس کی تفصیل جاننے کی ضرورت نہیں، تمہیں بس خرچے سے مطلب ہونا چاہیے۔ 4 سال سکون کے ساتھ گزر گئے۔ اب میں 2 بیٹیوں کی ماں بن چکی تھی کہ ایک دن نوید نے کہا، میں 2 دن کے لیے بزنس کے سلسلے میں باہر جا رہا ہوں۔ نوید کچھ دن گزر کے واپس نہ آئے۔ پھر کچھ دنوں بعد پتہ چلا کہ وہ غیر قانونی طریقے سے جانے کی وجہ سے پکڑے گئے ہیں اور انہوں نے ان کو قید کر لیا۔ وہ دیار غیر میں سزا کاٹ رہے تھے۔ اس طرح 3 سال گزر گئے۔ نوید نہ لوٹے، نہ کوئی رابطہ کیا۔ میں کوڑی کوڑی کی محتاج ہو گئی۔ 2 چھوٹی بچیوں کا ساتھ تھا، زیادہ پڑھی لکھی نہ تھی کہ نوکری کر لیتی۔ ساتھ والی پڑوسن کے توسط سے ایک بنگلے میں کام کرنے لگی۔ وہاں کا صاحب فوٹوگرافر تھا۔ اس نے مجھے دیکھا اور کہنے لگا، تم اتنی خوبصورت ہو، اگر ماڈلنگ کرنا چاہو تو ملازمت مل سکتی ہے۔ کرائے کے گھر میں رہتی تھی۔ کرایہ نہ دینے پر مالک مکان نے بھی وارننگ دے دی کہ گھر خالی کرو۔ صاحب نے کہا، سرونٹ کوارٹر بھی رہنے کو مل جائے گا۔ ان دنوں میں مفلسی کے دور میں تھی۔ میں نے اپنی بچیوں کے لیے ان کی آفر ایکسیپٹ کر لی اور قسمت نے یوں ماڈل گرل بنا دیا اور مجھ پر دولت کے در کھل گئے۔ میں دولت کی مشین بنتی گئی اور وقت گزرتا گیا۔ بچیوں کو اعلیٰ اسکول میں ایڈمیشن دلایا۔ اب ایک کوٹھی کی مالک بن گئی تھی۔ نوکر چاکر کسی چیز کی کمی نہ رہی تھی۔ ان کے شاندار مستقبل کی خاطر میں نے کسی بات کی پرواہ نہ کی تھی۔ سبھی کچھ مل گیا، لیکن نوید نہ لوٹے۔ ان کی یاد میرے دل میں ہر دم چٹکیاں سی لیتی تھی۔ مجھ کو ان سے واقعی محبت تھی۔ وہ موسم سرما کی رات تھی۔ 7 سال کے بعد نوید اچانک میرے گھر کا پتہ کرتے کرتے آ گئے۔ نوید کو تمام رات اپنے اوپر گزرے دکھوں کا ایک ایک لمحہ بتاتی رہی۔ میں نے کہا، مجھے معاف کر دیں، میں مجبور تھی۔ نوید نے کہا، میں دنیا گھوم آیا ہوں، کوئی بھی کام برا نہیں اگر انسان خود برا نہ ہو۔ وہ میرے ساتھ اس گھر میں رہنے لگے۔
لیکن کافی دن گزر گئے، کام سے ان کو کوئی سروکار نہ رہا تھا۔ مجھے کہتے ماڈلنگ نہ چھوڑنا، اپنے سپنے کو ترک مت کرنا، وقت ٹھہرتا نہیں۔ میں بھی سن رسیدگی کی طرف جا رہی تھی۔ حسن میں وہ کشش، وہ بات نہ رہی تھی۔ میں نے کام چھوڑ دیا کیونکہ نئی خوبصورت لڑکیاں آ رہی تھیں، ان کی مانگ زیادہ تھی۔ بچیاں جوان ہو گئی تھیں۔ جب کمائی کا راستہ بند ہو گیا، نوید کو پھر کہا، ہاتھ پیر ہلاؤ، گھر کا نظام چلانا ہے، گھر چلانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ وہ میری زندگی کی بچی کچی خوشیوں اور امید کا آخری دن ثابت ہوا جب اس نے کھل کر کہہ دیا، میں کچھ نہیں کر سکتا، کوئی کام نہیں آتا مجھے کمانے کی عادت نہیں رہی ہے۔ ہم اپنی بیٹیوں کو ماڈلنگ کے میدان میں لے آتے ہیں۔ یہ تم سے زیادہ خوبصورت ہیں، نوخیز چہروں کی مانگ بہت زیادہ ہے، تم آرام کرو، یہ تمہاری جگہ لے لیں گی۔ بیٹیوں کے باپ کے اس ارادے پر میری آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ کیا اسی خاطر میں نے گھٹن راستہ چن لیا تھا، اتنے کشٹ اٹھائے تھے؟ اب میرے چمن کی ان نوخیز کلیوں پر ان کے باپ کی نظر تھی کہ یہ کمائیں گی اور وہ کھائے گا۔ جب بھرم کا رشتہ ٹوٹ گیا تو میں نے بھی طلاق حاصل کر کے جان چھڑا لی تاکہ بچیوں کو وقت پر ان کے گھروں کا کر سکوں۔